السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ. ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے کھانے میں حلال اور طیب کا اہتمام کیجیے. کھانا انسان کی بنیادی ضروریات میں سے ہے. انسان کو پیدائش سے لے کر موت تک اپنی یہ جسمانی ضرورت پوری کرنے کے لیے غذا کی ضرورت ہوتی ہے. ہمارا دین اسلام ایک کامل دین ہے، جس میں صرف نماز روزہ ادا کرنے کے طریقے ہی نہیں بتائے گئے، بلکہ روزمرہ زندگی کی ضروریات کو احسن طریقے سے پورا کرنے کے لیے بھی بہترین رہنمائی دی گئی ہے. اگر کوئی انسان اس کے مطابق زندگی بسر کرتا ہے تو اس کے حق میں یہ عین عبادت بھی شمار ہوتا ہے، کیونکہ وہ اللہ کے حکم کی تعمیل کر رہا ہوتا ہے. کھانا پینا انسان کے مزاج پر بھی اثر انداز ہوتا ہے، اس لیے اس بارے میں دو واضح ہدایات دی گئیں کہ انسان جو بھی کھائے حلال ہو اور طیب پاکیزہ عمدہ بھی ہو. اس سلسلے میں ہمیں حلال و حرام کے احکامات قرآن و سنت سے واضح طور پر ملتے ہیں. نہ صرف یہ کہ کھائی جانے والی چیز حلال ہو، بلکہ جس مال سے کھانا خریدا جائے اس کا بھی حلال ہونا ضروری ہے. حقیقت یہ ہے کہ مومن اصول اور ضابطے کی رسی میں بندھا ہوتا ہے. اپنی خواہش اور رائے کی بجائے اللہ اور رسول کے بتائے ہوئے احکامات اور ہدایات پر چلتا ہے، اور اس پابندی میں خوشی محسوس کرتا ہے. انسان کی کامیابی بھی اسی میں ہے کہ وہ اپنی آزادی کو اصول و ضابطے کا پابند بنائے، حلال و حرام میں تمیز کرے، جن چیزوں کی اجازت دی گئی انہیں بخوشی استعمال کرے، ان سے اپنے آپ کو روکے نہیں، خود ساختہ پابندیاں اپنے اوپر نہ لگائے، اور جن چیزوں سے انسان کو منع کیا گیا ہے وہ ان سے اپنے آپ کو روک لے. یہی عبادت ہے، یہی اللہ کی فرما برداری ہے، اور اسی میں ایک مومن کی کامیابی ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اس آیت میں ہمارے لیے کیا حکم ہے. وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ. اور اللہ نے تمہیں جو کچھ دیا ہے اس میں سے حلال اور طیب کھاؤ، اور اس اللہ سے ڈرو جس پر تم ایمان رکھنے والے ہو. یہاں پر کلو کا لفظ جو ہے یہ امر کا صیغہ ہے، جس کا ایک معنی کہ کھاؤ، یعنی ضرورت کے مطابق کھاؤ اور بھوکے رہ کر اپنے آپ کو قتل نہ کرو. تو یہ وجوب کا معنی بھی دیتا ہے اور مستحب کا معنی بھی. تو جب زندہ رہنے کے لیے کھانے کی ضرورت ہو تو اس وقت کھانا واجب ہے، اور جس وقت انسان محتاج تو ہو لیکن کھانے کی ضرورت نہ ہو اس وقت کھانا مستحب ہے، اور جو نہ ہی محتاج ہو نہ ہی مجبور ہو تو اس وقت اس کے لیے یہ حکم مباح حکم ہے کہ کھاؤ پیو. ایک اور جگہ پر بھی آتا ہے کلو وشربو ولا تسرفو، کھاؤ اور پیو لیکن اسراف مت کرو. مما رزقکم اللہ، اس میں سے جو اللہ نے تمہیں رزق دیا ہے، یعنی اللہ سبحان و تعالیٰ نے جو بھی ہمارے لیے چیزیں پیدا کیں، اگائیں، یا جن بھی مختلف ذرائع سے کھانے کی چیزیں آتی ہیں، وہ اگر دیکھا جائے تو سب اللہ ہی کا دیا ہوا ہے. اور پھر اللہ سبحان و تعالیٰ ہمیں رزق دیتا ہے جس سے ہم کھانا خریدتے ہیں یا اس کو استعمال کرتے ہیں، تو اللہ کی طرف اس کی نسبت جاتی ہے کہ تمہیں پیدا بھی اللہ نے کیا ہے اور تمہیں کھلاتا بھی وہی ہے. لیکن جب ہمیں کھانے کا کہا گیا تو دو شرائط بھی لگا دی گئیں کہ حلالم طیبن، حلال ہو اور طیب ہو، یعنی اللہ کے اس رزق میں سے کھاؤ جو اللہ تعالیٰ نے ان اسباب کے ذریعے سے تمہاری طرف بھیجا ہے جو تمہیں میسر ہیں، بشرطے کہ یہ رزق حلال ہو، چوری یا غصب شدہ مال سے حاصل نہ کیا گیا ہو، کسی پر ظلم کر کے حاصل نہ کیا گیا ہو. اور اسی طرح جیسے گوشت وغیرہ ہے تو وہ حلال ہو، اور بھی جہاں جہاں
حلال اور حرام کی تمیز بتائی گئی اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی کھایا جائے. اسی طرح یہ ہے کہ طیب بھی ہو. طیب کا ایک معنی پاک ہوتا ہے، یعنی اس کے اندر کوئی ناپاکی اور خباثت نہ ہو، گندگی نہ ہو، گلا سڑا نہ ہو. تو اس طرح درندے اور دیگر ناپاک چیزیں جو ہیں وہ اس دائرے سے نکل جاتی ہیں. اسی طرح طیب کا یہ معنی ہے کہ وہ کھاتے وقت انسان کے اوپر ناگوار نہ ہو، یعنی انسان خوش دلی سے کھائے، ہنی ام مریعہ ہو کر کھائے، یعنی مزے سے کھائے اور خوشگوار سمجھ کر کھائے. یعنی تقویٰ کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ انسان کڑوے کسیلے کھانے کھائے یا بدمزہ کھانے کھائے، بلکہ صحیح طور پر پکا ہوا ہو، اس میں اللہ تعالیٰ نے جو بھی غذائیت رکھی ہے وہ بھی ہو، خوشبودار بھی ہو، ذائقے میں بھی اچھا ہو. لیکن صرف ذائقے کے لیے نہ کھایا جائے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ غذائیت سے بھی بھرپور ہو، یعنی ہولسم ہو. تو حلال میں وہ چیزیں آ گئیں جن کے کھانے کی اللہ نے اجازت دی، اور طیب میں وہ چیزیں آ گئیں جو انسان کے حواس کو لذیذ لگتی ہیں، جن کے رنگ، ذائقہ، خوشبو اچھا ہوتا ہے، نفس کے لیے خوشگوار ہوتا ہے. اور پھر یہ کہ پاکیزہ ذرائع سے یہ چیزیں حاصل کی جائیں، اور اتنا حاصل کیا جائے جتنا جائز ہو، اس جگہ سے حاصل کیا جائے جو جائز ہو. اسی طرح کا کھانا دنیا اور آخرت میں طیب ہوگا، اور اس سے نہ تو بدہضمی ہوگی اور نہ ہی انسان پر بوجھل پن ہوگا. ورنہ اگر دنیا میں کوئی کھانا لذیذ بھی ہے لیکن اگر حرام ذریعے سے کمایا گیا ہے تو وہ آخرت میں طیب نہیں ہوگا، انسان کو اس کا خمیازہ بھگتنا ہوگا. تو حلال ان طیبہ، اس سلسلے میں ہمیں قرآن مجید میں ایک اصحاب کہف کی کہانی بھی ملتی ہے، جس میں چند نوجوان مومن بچے جو تھے انہوں نے اپنی قوم کے دین کو چھوڑ کر ایک غار کی طرف پناہ لی. 300 سے زائد سال تک وہاں پر اس میں انہوں نے قیام کیا. جب وہاں سو کر اٹھے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو اٹھایا، اور جب سو کر اٹھے تو ان میں سے ایک نے کہا کہ کرنسی لے کر جاؤ اور جا کر کھانا لاؤ، اور کھانا وہ ہو فلینظر ایہا ازکا طعاماً، کہ جو پاکیزہ ہو. اس میں طیب کا لفظ نہیں آتا، اس میں ازکا کا آتا ہے، جس میں حلال اور طیب دونوں ہی شامل ہو جاتے ہیں. وَلْيَتَلَطَّفْ، اور چاہیے کہ اس معاملے میں باریک بینی سے کام لے، یعنی خوب چھان پٹک کے لائے، حرام چیز نہ ہو، نقصان دینے والی چیز نہ ہو. تو بہرحال حلال بھی ہو اور طیب بھی ہو، یہ کھانے کی دو شرائط ہیں کہ پاکیزہ کمائی سے ہو، اور جن چیزوں کو اللہ نے حلال قرار دیا ہے ان کو کھایا جائے، بدن اور عقل کو نقصان دینے والا کھانا نہ ہو. یعنی ایسی چیزیں کھائی جائیں کہ جس سے انسان کو سٹرینتھ ملے، قوت ملے، اور اس کے لیے نقصان دینا ہو. کیونکہ مختلف لوگوں کی ضروریات مختلف ہوتی ہیں، یعنی سب لوگوں کو ایک ہی چیز سوٹ نہیں کرتی. اگر کسی کو کوئی چیز ناموافق آتی ہے یا اس کو اس سے الرجی ہے تو اس کو وہ کھانا کھانے سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ اگر وہ صرف پسند کا ہونے کی وجہ سے کھاتا رہ گئے تو وہ اس کے لیے وبال جان ہوگا، صحت کو نقصان دینے والا ہوگا، اپنی ذات کے ساتھ ظلم ہوگا، اور بعض اوقات تو موت کا سبب بھی بن جاتا ہے. ابن عاشور کہتے ہیں کہ مجھے ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ نے کھانوں کے جائز ہونے کو طیب کی صفت کے ساتھ جوڑا ہے، تو اس بات میں کوئی شک نہیں کہ کھانے میں طیب کی صفت کو ملحوظ رکھا جائے گا. وہ اس طرح کہ وہ کھانا نقصان پہنچانے والا اور قابل نفرت اور دین کے مخالف نہ ہو. اور ان تمام صفات کے جمع ہونے کی علامت یہ ہے کہ دین نے اس کھانے کو حرام نہ ٹھہرایا ہو. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ آیت میں کھانے کا حکم دینے کے بعد تقویٰ کا حکم دیا گیا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، یعنی کھاؤ پیو لیکن تقویٰ اختیار کرو. اور تقویٰ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی تعمیل کرنا، اور جن چیزوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے روکا ہے ان سے رک جانا ہے. تو حقیقی ایمان تقویٰ کا تقاضا کرتا ہے. اگر کوئی کہے کہ وہ مومن ہے لیکن اللہ سے نہ ڈرتا ہو، یا اس کا ایمان جو ہے وہ ناقص ہو، تو ایسا شخص پھر متقی نہیں کہلا سکتا. مثلا اگر کوئی نافرمانی کر رہا ہو اور اس سے کہا جائے کہ اتق اللہ، اللہ سے ڈرو، تو وہ کہے کہ تقویٰ تو دل میں ہوتا ہے. یعنی ظاہر میں اگر میں کوئی نافرمانی کر بھی رہا ہوں تو کیا ہوا، تو اس کا یہ کہنا درست نہیں ہوگا. واقعی تقویٰ دل میں ہوتا ہے، لیکن اس کے دل میں ہونے کی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ ہمارے باہر جسم پر، اعضاء پر ظاہر ہوتا ہے، یعنی ہمارا عمل بھی پھر اس کے مطابق ہو جاتا ہے.
اور آیت کے آخر میں آتا ہے الذی انتم بہ مؤمنون، اس اللہ سے ڈرو جس پر تم ایمان رکھتے ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ پر ایمان تم پر تقویٰ اور حقوق اللہ کی رعایت اور حفاظت کو لازم کر رہا ہے، اس کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا۔ تو حقیقت یہ ہے کہ ایک مومن اور غیر مومن کے طریقہ زندگی میں فرق ہوتا ہے۔ مومن کی زندگی، مسلمان کی زندگی حلال و حرام کے بارے میں صحیح ضابطوں اور قاعدوں کی پابند ہوتی ہے۔ بس حلال وہی ہے جسے اللہ اور اس کا رسول حلال ٹھہرائے، حرام وہ ہے جسے اللہ اور اس کا رسول حرام ٹھہرائے، خواہ اس کا نفس اس کی طرف کتنا ہی میلان کیوں نہ رکھتا ہو۔ لیکن جہاں تک غیر مسلمز کا تعلق ہے تو ان کی زندگی میں خواہشات فیصلہ کن حیثیت رکھتی ہیں، یا پھر کیا چیز فائدہ دیتی ہے کیا نہیں، وہ کم ہی لوگ سوچتے ہیں، زیادہ تر لوگ صرف زبان کے ذائقے کے لیے کھاتے ہیں۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جنک فوڈ جو ہے وہ اتنی عام ہو گئی ہے کہ یہ نہیں دیکھا جاتا کہ وہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے یا نقصان دہ ہے، یہ دیکھا جاتا ہے کہ وہ کتنے مزے کی ہے۔ قرآن مجید کو اگر ہم مطالعہ کریں تو دیگر مقامات پر بھی ہمیں حلال اور طیب کھانے کی بات پتہ چلتی ہے۔ سورۃ النحل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ، پس اللہ نے جو تمہیں حلال اور پاکیزہ رزق دیا ہے وہی کھاؤ اگر واقعی تم اسی کی عبادت کرنے والے ہو، تو اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرو۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عبادت صرف نماز پڑھنا یا حج کرنا یا زکوٰۃ دینا ہی نہیں ہے، بلکہ کھانے کے معاملے میں حلال اور پاکیزہ رزق کھانا اور کھا کر پھر شکر ادا کرنا، یہ عبادت ہے۔ یعنی اس پر بھی اسی طرح انسان کو اجر ملتا ہے جیسے اور احکامات کی پابندی کرنے کا اجر ملتا ہے۔ پھر اسی طرح قرآن مجید میں سورۃ البقرہ میں تمام انسانیت کو، تمام لوگوں کو حلال اور طیب کھانے کی دعوت دی گئی ہے۔ فرمایا یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین، اے لوگوں ان چیزوں میں سے جو زمین میں ہے حلال پاکیزہ کھاؤ اور شیطان کے قدموں کی پیروی مت کرو، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ یعنی شیطان اصل میں انسان کے پاس اس راستے سے آتا ہے جو اس کے لیے آسان ہوتا ہے۔ کھانا پینا اور اچھا کھانا پینا انسان کی ایک کمزوری ہے، اس لیے کھانے کی ضرورت نہ بھی ہو تو انسان کو کوئی کھانے کی دعوت دے تو وہ قبول کر لیتا ہے۔ تو شیطان نے اس راستے سے انسان کو ورغلانے کی کوشش کی ہے، کیونکہ جب انسان ایک حرام لقمہ کھا لیتا ہے تو پھر اس کے لیے اللہ کی نافرمانی کرنا اور بھی آسان ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال شیطان اس معاملے میں بھی انسان کو بہکاتا ہے، بلکہ اگر آپ دیکھیں تو آدم اور حوا علیہ السلام کا پہلا ٹیسٹ جو تھا، پہلا امتحان، وہ کھانے کے راستے سے ہی ہوا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس درخت سے کھانے سے روکا تھا اس نے بہلا پسلا کر ان کو اسی کا پھل کھلا دیا۔ تو اس لیے دنیا میں بھی شیطان ہمیں وہ چیزیں کھانے کی طرف رغبت دلاتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے کہ جو ہمارے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں۔ پھر اسی طرح حلال اور غیر حلال اور پاک اور ناپاک برابر نہیں ہوتے۔ سورۃ المائدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، کہہ دیجئے ناپاک اور پاک برابر نہیں، خواہ ناپاک کی کثرت تمہیں تعجب میں ڈالے، بس اللہ سے ڈرو اے عقل والو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پاک اور ناپاک میں تمیز کرنے والا دراصل تقویٰ والا ہی ہوتا ہے، اور پھر تقویٰ اختیار کر کے انسان کامیاب ہو سکتا ہے۔ پھر اسی طرح اگر کوئی طیب غذا نہیں کھاتا تو اس پر اللہ کی ناراضگی ہوتی ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے کلوا من طیبات ما رزقناکم ولا تطغوا فیہ فیحل علیکم غضبی ومن یحلل علیہ غضبی فقد ہوا، کھاؤ ان پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں دی ہیں اور ان میں حد سے نہ بڑھو، ورنہ تم پر میرا غضب اترے گا اور جس پر میرا غضب اترا تو یقیناً وہ ہلاک ہو گیا۔ بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمام پاکیزہ چیزیں حلال کی ہیں۔ قرآن مجید میں آتا ہے کہ لوگ پوچھتے ہیں کہ ان کے لیے کیا حلال کیا گیا، تو کہہ دیجئے کہ تمام پاکیزہ چیزیں ان کے لیے حلال ہیں،
لیکن ساری پاکیزہ چیزوں کو چھوڑ کر اگر انسان سرکشی اختیار کرتا ہے اور حلال کے دائرے سے باہر نکل جاتا ہے، پاکیزہ کے دائرے سے باہر نکل جاتا ہے، تو پھر وہ رب کی ناراضگی کو مول لیتا ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ ہمیں اپنے اوپر پاکیزہ چیزوں کو حرام نہیں کرنا چاہیے تقویٰ کا مظاہرہ کرتے ہوئے، یا زہد کا، یا تزکیہ نفس کے لیے، کیونکہ جو چیز اللہ نے حلال کی ہے اس کو حلال ہی رکھنا چاہیے، اس کو اپنے اوپر اپنی منمانی سے حرام نہیں کرنا چاہیے، الا یہ کہ وہ ہمیں نقصان دینے والی ہو، ہمارے مزاج کے موافق نہ ہو، یا ہماری بیماری میں اضافہ کرتی ہو، کیونکہ بیمار کے احکام بہرحال عام انسانوں سے مختلف ہوتے ہیں۔ فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم ولا تعتدوا ان اللہ لا يحب المعتدین، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، وہ پاکیزہ چیزیں حرام مت ٹھہراؤ جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کی ہیں، اور حد سے نہ بڑھو، بے شک اللہ حد سے بڑھنے والوں سے محبت نہیں کرتا۔ پھر ہم احادیث میں دیکھتے ہیں کہ تمام رسولوں اور اہل ایمان کو طیب کھانے کا حکم دیا گیا۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ پاک ہے اور پاک ہی قبول کرتا ہے، اور بے شک اللہ نے مومنین کو بھی وہی حکم دیا جو اس نے رسولوں کو دیا۔ پس اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، یعنی رسولوں کو بھی طیبات کھانے کا حکم دیا اور مومنوں کو بھی۔ پاکیزہ کھانے کی مثال حدیث میں کچھ یوں آتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک مومن کی مثال شہد کی مکھی کی طرح ہے، جو پاکیزہ چیز کھاتی ہے پاکیزہ رس خارج کرتی ہے، اور جس پھول، پتی یا پتے پر بیٹھتی ہے وہ نہ ٹوٹتا ہے نہ ہی وہ خراب ہوتا ہے، یعنی فساد نہیں کرتی۔ انسان زمین سے اپنا رزق حاصل کرنے کے لیے یا سمندروں سے اپنا رزق حاصل کرنے کے لیے وہاں فساد نہ کرے، کیونکہ انسان ہی کے حق میں نقصان دہ ہے۔ اور آپ کو معلوم ہوگا کہ شہد کی مکھی اگر غلطی سے کسی ایسے پودے پر بیٹھ جائے، کسی ایسے پھول پتی پر بیٹھ جائے جو زہریلا ہو، تو دوسری مکھیاں اس کو پہچان جاتی ہیں اور اس کو چھتے میں داخل ہی نہیں ہونے دیتی، اس کو باہر ہی مار ڈالتی ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں شہد کی تعریف کی ہے کہ اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے، اور شہد کی مکھی کا پورا پروسیس وہاں بتایا گیا کہ وہ کیا کرتی ہے اور کس طرح ہمارے لیے شہد بناتی ہے۔ تو اس کے شہد بنانے میں خاص بات یہ ہے کہ وہ پاکیزہ اور صاف ستھرا نیکٹر ہی لیتی ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ رزق کی پاکدامنی جو ہے، یا رزق کی پاکیزگی جو ہے، یہ دنیا کی قیمتی ترین متاع ہے۔ عبداللہ ابن عمر ابن العاص کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم میں چار خصائل پائے جاتے ہوں تو تمہیں دنیا کے کسی فائدے سے محرومی کا کوئی افسوس نہیں ہونا چاہیے۔ نمبر ایک، امانت کی حفاظت۔ نمبر دو، سچی بات۔ نمبر تین، حسن فطرت، یعنی فطری زندگی بسر کرنا۔ اور نمبر چار، رزق کی پاک دامنی۔ یعنی یہ چار چیزیں جس کے اندر ہوئی گویا ساری دنیا کی دولت اس کو مل گئی۔ لیکن اگر انسان اس کی پرواہ نہیں کرتا، تو ابن عباس کہتے ہیں کہ حلال طیب کے بعد حرام خبیث ہی ہے پھر، اور حلال و حرام کی فکر چھوڑنا قرب قیامت کی نشانی ہے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا جب آدمی اس بات کی پرواہ نہیں کرے گا کہ حلال یا حرام کس ذریعے سے اس نے مال کمایا، کہاں سے حاصل کیا، اور مال کا ایک بڑا حصہ کھانے پر استعمال ہوتا ہے، لہٰذا اگر وہ حرام ذرائع سے مال کماتا ہے تو جو کھاتا ہے وہ بھی حرام میں ہی جاتا ہے۔ اور شیطان جو ہے اس کا خاص کام یہی ہے کہ حلال و حرام میں بندوں کو گمراہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن اپنے خطبے میں ارشاد فرمایا، سنو، بے شک میرے رب نے مجھے یہ حکم دیا ہے کہ میں تم لوگوں کو وہ باتیں سکھا دوں کہ جن باتوں سے تم لا علم ہو۔ میرے رب نے آج کے دن مجھے وہ باتیں سکھا دی ہیں۔ میں نے اپنے بندوں کو جو مال دیا ہے وہ اس کے لیے حلال ہے، اور میں نے اپنے سب بندوں کو حق کی طرف رجوع کرنے والا پیدا کیا ہے، لیکن شیاطین ان کے پاس آ کر انہیں ان کے دین سے بہکا دیتے ہیں۔ میں نے ان کے لیے جن چیزوں کو حلال کیا ہے وہ ان کے لیے حرام قرار دے دیتے ہیں، اور وہ ان کو ایسی چیزوں کو میرے ساتھ شریک کرنے کا حکم دیتے ہیں جس کی کوئی دلیل میں نے نازل نہیں کی۔ یعنی یہ شیطان کا طریقہ کار ہے کہ جن چیزوں کا اللہ نے حکم دیا ہے
उनसे किसी ना किसी तरह फेर देते हैं, और जिन चीजों से मना किया है उसकी तरफ ख्वाहिशात डाल के ले जाते हैं। फिर इसी तरह यह है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में हम देखते हैं कि आप हलाल और तैयब खाने का भरपूर ख्याल रखा करते थे। उम्मे अब्दुल्ला जो शद्दाद बिन औस की बहन थी, उन्होंने इफ्तारी के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दूध का एक प्याला भेजा, और वो लंबा और सख्त गर्मी का दिन था। लेकिन आपने उस कासिद को वापस भेज दिया और फरमाया, पूछ कर आओ तुमने ये दूध कहाँ से लिया था। उसने जवाब भेजा कि मेरी अपनी बकरी का दूध है। इस पर आपने कासिद को दोबारा वापस कर दिया, फरमाया पूछ के आओ कि बकरी कहाँ से ली थी। उसने कहा मैंने अपने माल के एवज खरीदी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दूध पी लिया। दूसरे दिन उम्मे अब्दुल्ला जिनकी वो बकरी थी खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंच गईं। कहने लगी अल्लाह के रसूल मैंने तवील दिन और सख्त गर्मी की वजह से आपका ख्याल रखते हुए कल दूध का प्याला भेजा था, लेकिन आपने मेरे कासिद को मेरी तरफ वापस पलटा दिया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझसे कबल रसूलों को यही हुक्म दिया गया था कि वो तय्यब चीज़ खाएं और सिर्फ नेक अमल करें। तो इससे तय्यब के बारे में यह भी पता चलता है कि वो हलाल ज़रिए से भी हासिल की गई हो, यानी एक तो हलाल बजाते खुद हलाल है और तय्यब में भी ये कॉन्सेप्ट पाया जाता है कि सोर्स भी पाकीज़ा हो। इसी तरह एक और रिवायत मिलती है कि एक अंसारी आदमी कहते हैं कि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक जनाजे में गए। जब आप वापस हुए तो एक औरत की तरफ से आपको खाने की दावत मिली। आप उसके हाथ तशरीफ ले आए, खाना पेश किया गया तो आपने अपना हाथ बढ़ाया, फिर लोगों ने भी अपने हाथ बढ़ाए और खाने लगे। हम बड़ों ने देखा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही लुकमा अपने मुंह में घुमाए जा रहे हैं मगर निगल नहीं रहे। फिर आपने फरमाया मैं महसूस करता हूँ ये गोश्त ऐसी बकरी का है जिसे उसके मालिक की इजाज़त के बगैर लिया गया है। एक तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आती थी, और दूसरे ये है कि जिसका दिल साफ हो, जिसका दिल शफाफ हो, अल्लाह सुबहान व तआला उस पर बाज़ूकात ऐसे ऐसे इल्हाम कर देता है कि जो आम बंदों को समझ में नहीं आते, यानी उन्हें बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी महसूस हो जाती हैं जो दुरुस्त नहीं होती। बहरहाल उस औरत को बुलवाया गया, उसने पैगाम भेजा अल्लाह के रसूल मैंने बकी की तरफ आदमी भेजा कि मेरे लिए बकरी खरीद लाए लेकिन नहीं मिली। फिर मैंने अपने हमसाये की तरफ भेजा जिसने एक बकरी खरीदी थी, तो मैंने कहा कि इसी कीमत पर बकरी मुझे दे दो, लेकिन उसने भी नहीं दी। तब मैंने उस आदमी की बीवी को कहला भेजा तो उसने मुझे दे दी, यानी मालिक ने नहीं दी तो बीवी ने दे दी। इस पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये खाना कैदियों को खिला दो, यानी आपने नहीं खाया और अपने सहाबा को भी खाने नहीं दिया। इसी तरह सहाबा भी हलाल और हराम का ख्याल रखा करते थे। हजरत आयशा कहती हैं अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु का एक गुलाम था जो रोजाना उन्हें खराज दिया करता था, यानी कुछ कमाई करके लाता था तो वो उनको देता, और अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु उसी खराज में से खाया करते थे, क्योंकि गुलाम के जरिए कमाई करवाना जो है वो हलाल आमदनी में शुमार होता है। फिर एक दिन वो गुलाम कोई चीज लाया तो अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने उसमें से भी खा लिया। फिर गुलाम ने उनसे कहा आपको मालूम है ये क्या है? तो अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने दरियाफ्त किया कि क्या है। उसने कहा मैंने जमाने जाहिलियत में एक शख्स के लिए कहानत की थी, हालांकि मुझे कहानत आती नहीं थी, मैंने उसे सिर्फ धोखा दिया था, लेकिन वो मुझे मिल गया और उसने उसकी उजरत में मुझे ये चीज दी थी जिसे आपने खाया। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने यह सुनते ही अपना हाथ मुंह में डाला और अपने पेट की तमाम चीजें कह करके निकाल दी, यानी इस कदर सेंसिटिव थे हलाल और हराम के बारे में। इसी तरह सलफ़ सालिहीन भी हलाल और हराम का ख्याल रखते थे। अहमद बिन हफ्स कहते हैं मैं इमाम बुखारी के वालिद अबुल हसन इस्माइल के पास उनकी वफात के वक्त हाजिर हुआ। उन्होंने कहा मैं अपने माल में एक दिरहम भी हराम का नहीं पाता और ना ही एक दिरहम मुश्तबे पाता हूँ, यानी किसी शक व शुबा वाला भी नहीं पाता। तो हकीकत यह है कि जो पाकीज़ा लोग होते हैं, पाकीज़ा नफ्स होते हैं, वो पाकीज़ा चीज़ ही पसंद करते हैं। मोमिन के अंदर का जो ईमान है उसको जाहिर में भी पाकीज़गी इख्तियार करने का हुक्म देता है, और इसी तरह वो उसके दिल का भी मुसलसल तज़किया करता रहता है। तो पाक इंसान से पाक चीज़ ही मुनासबत रखती है और वो पाकीज़ा चीज़ के साथ ही राज़ी होता है।
اسے پاکیزہ چیز سے ہی سکون ملتا ہے، اس کا دل اس کے بغیر مطمئن نہیں ہوتا، اس کو پاکیزہ کلمات ہی کی توفیق دی جاتی ہے اور وہ کلمات اللہ کی طرف چڑھ کر جاتے ہیں، وہ پاکیزہ اعمال سے انس رکھتا ہے، اس کے اخلاق بھی بہت پاکیزہ اور عمدہ ہوتے ہیں، یعنی زبان بھی اچھی ہوتی ہے، گالی گلوچ وغیرہ نہیں کرتا، کوئی تان و تشنیع اور گھٹیا گفتگو اور لغو باتیں نہیں کرتا، اور وہ کھانے کی چیزوں میں سے بھی بہت پاکیزہ کو چنتا ہے، یعنی ایسا حلال کھانا جو خوشگوار اور آسانی سے ہضم ہونے والا ہو، جو کہ جسم اور روح کو اچھی غذا پہنچاتا ہے، تو اس کی روح پاک ہوتی ہے، اس کا جسم پاک ہوتا ہے، اس کا اخلاق پاکیزہ ہوتا ہے، اس کا عمل پاکیزہ ہوتا ہے، اس کی گفتگو پاک ہوتی ہے، اس کا کھانا پاک ہوتا ہے، اس کا پینا پاک ہوتا ہے، اس کا داخل ہونا اور نکلنا پاک ہوتا ہے، یعنی کسی جگہ پر جائے اور کہیں سے نکلے تو ہر چیز میں اس کے پاکیزگی ہوتی ہے۔ تو اس لیے یہ ہمارے لیے بھی ایک بہترین مثال ہے کہ ہم اپنی زندگی میں پاکیزگی کو اپنائیں، وہ تمام چیزیں جو ظاہر میں ہیں اور وہ تمام چیزیں جو چھپی ہوئی ہیں باطن میں ہیں۔ اب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص حلال اور طیب کھاتا ہے تو اس کو فائدہ کیا حاصل ہوتا ہے؟ نعمان بن بشیر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے اور حرام کے درمیان کسی حلال چیز کو آڑ بنائے رکھو، یعنی بیچ میں حلال رکھو تاکہ حرام تک جانا ہی نہ پڑے، جس نے ایسا کیا وہ اپنے دین اور اپنی عزت کو محفوظ کر لے گا۔ پھر اسی طرح نیک اعمال میں مدد ملتی ہے، انسان کو نیکی کی توفیق ہوتی ہے، یعنی حلال کھانا عمل صالح کے لیے مددگار ثابت ہوتا ہے، اطاعت کے کاموں میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ یحییٰ ابن معاذ کہتے ہیں کہ اطاعت اللہ کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے اور اس کی چابی دعا ہے، اور حلال کے لقمے اس کے دندان ہیں، چابی کے دندانے، اگر چابی کے دندانے نہ ہو تو لاک نہیں کھلتا۔ تو اسی طرح اعمال کی قبولیت نہیں ہوتی جب تک رزق حلال نہیں ہوتا۔ ابو عبداللہ باجی کہتے ہیں کہ عمل پانچ خصلتوں کی وجہ سے مکمل ہوتا ہے، اللہ پر ایمان لانا، حق کو پہچاننا، اور اس کی رضا کے لیے خالص عمل کرنا، اور سنت کے مطابق عمل کرنا، اور حلال کھانا، یعنی اعمال کی قبولیت ان پانچ چیزوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اگر ان میں سے ایک صفت بھی رہ جائے تو وہ عمل اللہ کے ہاں بلند نہیں ہوتا۔ اس طرح کہ اگر آپ اللہ کی معرفت رکھتے ہوں لیکن حق کو نہ پہچانتے ہوں تو اپنے عمل سے فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے۔ اگر آپ حق کو پہچان لیں لیکن اللہ کو نہ پہچانیں تو آپ فائدہ نہیں اٹھا سکتے جب تک آپ اللہ کی معرفت نہ رکھیں۔ حق کو بھی پہچانتے ہوں اور اللہ کے لیے اخلاص نہ رکھتے ہوں تو بھی فائدہ نہیں اٹھا سکتے، اور اگر آپ اللہ کی معرفت رکھتے ہوں اور حق کو پہچانتے ہوں اور عمل بھی خالص کریں لیکن وہ سنت کے مطابق نہ ہو تو بھی آپ فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ ہاں اگر یہ چاروں صفات مکمل ہو جائیں اور کھانا حلال نہ بھی ہو تو بھی آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ امام احمد سے کسی نے پوچھا کہ دل کس طرح نرم ہوتے ہیں، انہوں نے کہا حلال کھانے سے۔ حقیقت یہی ہے کہ حلال کھانا دل کو منور کرتا ہے، دل کی اصلاح کرتا ہے، اور کثرت سے اس سے فائدے حاصل کیے جاتے ہیں۔ طیب کھانے کے کچھ اور فائدے بھی ہیں کہ یہ اللہ کی محبت اور جنت کی طرف لے جانے والا راستہ ہے، دعاؤں کی قبولیت کا سبب ہے، کیونکہ حرام کھا کر دعائیں قبول نہیں ہوتی، عمر میں برکت اور مال میں نشو نما کا ذریعہ ہے، دنیا میں سعادت اور آخرت میں کامیابی اور نجات کا ذریعہ ہے، گفتگو اور افعال میں حلاوت کا سبب ہے، یعنی ایسے شخص کی زبان بھی میٹھی ہوتی ہے۔ پاک کمائی کے فائدوں میں سے یہ ہے کہ اولاد میں برکت ہوتی ہے، جس بندے کا جسم سود سے پلا بڑا ہو وہ آگ کے زیادہ لائق ہے۔ اسی طرح اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھانا یہ بلندی اور عزت کا سبب ہے، جیسے حضرت داؤد کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھاتے تھے حالانکہ وہ بادشاہ تھے، یعنی اپنے لیے خود کچھ کام کرتے تھے۔ اور حرام کھانے کے نقصانات کیا ہیں؟ نمبر ایک یہ کہ یہ کبیرہ گناہ ہے۔ کبیرہ گناہوں کا جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ نماز، روزہ، عمرہ کفارہ نہیں بنتے، یعنی اگر کوئی شخص حرام کام کر رہا ہے، کبیرہ گناہ کر رہا ہے، تو صرف نماز پڑھ لینا یا رمضان کے روزے رکھ لینا یا عمرہ حج کر لینا اس کا کفارہ نہیں بنتا، وہ ادھر ہی رہتے ہیں۔ اس کے لیے یعنی ان گناہوں سے چھٹکارا پانے کے لیے انسان کو توبہ کی ضرورت ہوتی ہے،
اور اگر حرام کا ارتکاب کرنے والا مر جائے اور پیچھے حرام وراثت چھوڑ جائے تو یہ اس کے لیے زاد راہ ہے، یعنی جہنم کی زاد راہ ہے، جہنم میں لے جانے والی. یعنی حرام کا ارتکاب کرنے والا اگر مر جائے تو جو مال چھوڑ کے جاتا ہے وہ مال اس کے لیے جہنم کی زاد راہ بنتا ہے. بہت دفعہ آپ دیکھیں کہ لوگ صرف اپنی اولاد کی خاطر، ان کی خوشیوں کی خاطر حلال حرام کی پرواہ نہیں کرتے اور جائز ناجائز طریقوں سے مال غصب کرتے رہتے ہیں، پھر اسی طرح مال کی برکت ختم ہو جاتی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ بہت ہے لیکن پتہ نہیں چلتا کہاں سے آتا ہے اور کہاں چلا جاتا ہے، پھر کنگال بیٹھے ہوتے ہیں. تو اس میں انسان کو ضرور سوچنا چاہیے کہ کہیں اس میں سود کی ملاوٹ تو نہیں. یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ حرام کھانے سے انسان کی مروت ختم ہو جاتی ہے، اس کی عزت پامال ہو جاتی ہے. قرآن مجید میں اہل کتاب کے علماء کے بارے میں آتا ہے، سماعون للکذب اکالون للسحت، بہت زیادہ سننے والے ہیں جھوٹ کو اور بہت زیادہ کھانے والے ہیں حرام کو، اور سحت کہتے ہیں رشوت وغیرہ کو. تو حرام مال کو سحت اس لیے کہا گیا کیونکہ یہ نیکیوں کو تباہ کر دیتا ہے، یعنی ان کو ختم کر دیتا ہے اور ان کی جڑ کاٹ دیتا ہے. ایک اور روایت میں ہے کہ السحت اس لیے کہا گیا کیونکہ حرام مال انسان کی مروت اور وقار کو تباہ کر دیتا ہے. پھر اسی طرح حرام کھانے سے انسان کی عبادتیں ضائع ہوتی ہیں. اطاعت میں برکت اور قناعت ہے، یعنی انسان اگر اللہ کی بات مانتا ہے تو اس میں اس کے لیے برکت بھی ہے اور اس کو قناعت بھی نصیب ہوتی ہے. اور ایسی عبادت اور اطاعت میں کوئی خیر نہیں جس میں حرام سے بچا نہ گیا ہو، یعنی حرام نہ چھوڑا گیا ہو اور اس سے بچاؤ اختیار نہ کیا گیا ہو اور اس سے دوری ہی ہو. یوسف بن اسبات رحمہ اللہ کہتے ہیں، جب نوجوان آدمی اللہ کی عبادت کرتا ہے تو شیطان اپنے نمائندوں سے کہتا ہے، دیکھو اس کا کھانا کہاں سے ہے. نوجوان آدمی جب اللہ کی عبادت کرتا ہے تو شیطان کیا کہتا ہے اپنے نمائندوں سے، دیکھو اس کا کھانا کہاں سے، سورس آف انکم کیا ہے. اگر اس کا کھانا حرام ہے تو وہ کہتا ہے کہ اسے چھوڑ دو ہلکان ہوتا رہے، اسے چھوڑ دو ہلکان ہوتا رہے، اس کی ذات ہی اس کے لیے کافی ہے، یعنی اس کی عبادت ضائع کرنے کے لیے. کیونکہ حرام کھانے کے ساتھ عبادت میں محنت کرنا اس کے لیے کوئی فائدہ نہیں دے گا. کتنی گہری بات ہے. یعنی شیطان ایسے بندے کو جو خوب عبادت میں محنت کر رہا ہو لیکن کھانا اس کا حرام ہو تو اس کی فکر نہیں کرتا کہ یہ سب کچھ قبول ہی نہیں ہونا جتنا مرضی تھک لے. پھر حرام کھانا جو ہے دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بنتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسے آدمی کا ذکر کیا جو لمبا سفر کرتا ہے، پریشان حال، گرد آلود جسم، یعنی اس کے بال بھی بکھرے ہوئے، پریشان بال اور حال اور گرد آلود جسم، اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف دراز کر کے کہتا ہے، اے میرے رب، اے میرے رب. حالانکہ اس کا کھانا حرام ہے، اس کا پینا حرام ہے، اس کا لباس حرام ہے اور حرام اسے اسے کھلایا گیا، تو اس کی دعا کیسے قبول ہو. پھر اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جس نے شراب پی اس کی 40 دن کی نمازیں قبول نہ ہوں گی. اگر توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ توبہ قبول فرماتا ہے. توبہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کہ انسان اس گناہ سے نکل آئے. پھر اگر نفس کی خواہش کی وجہ سے انسان دوبارہ شراب پی لیتا ہے تو اس کی 40 دن کی نمازیں قبول نہیں ہوتی، اور اگر توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ توبہ قبول کر لیتا ہے. پھر اسی طرح یعنی ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ، چوتھی دفعہ بھی اگر وہ یہی حرکت کرے توبہ کرنے کے بعد تو 40 دن کی نمازیں اس کی قبول نہیں ہوگی. کتنا بڑا نقصان ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں نا کہ نماز پڑھتے ہیں، صدقہ خیرات کرتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ حرام کام بھی کرتے رہتے ہیں، تو وہ جو حرام کام ہیں وہ جو باقی عبادات ہیں ان کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں، جیسے اس حدیث سے پتہ چلتا ہے. یہ سنن ترمذی کی حدیث ہے. فرمایا کہ اور اگر اب وہ توبہ کرے تو توبہ قبول نہیں فرماتا، یعنی پھر ایک وقت ایسا آ جاتا ہے کہ اس کی توبہ بھی نہیں ہوتی قبول، اور اس کو کیچڑ کی نہر سے پلائے گا. لوگوں نے کہا، ابو عبد الرحمن، کیچڑ کی نہر کیا ہے؟ ابن عمر نے فرمایا، دوزخیوں کی پیپ، تینت الخبال. پھر اسی طرح انسان کو عبادت کی توفیق نہیں ہوتی حرام سے. سہل رحمہ اللہ حرام کھانے والے کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس کے اعضاء ضرور نافرمانی کریں گے، وہ خود چاہے کرے یا نہ کرے.
اور جو بھی حلال کھائے گا اس کے اعضاء اللہ کی اطاعت کریں گے اور اسے نیک اعمال کی توفیق دی جائے گی۔ پھر انسان جب حرام کھا لیتا ہے تو اس کے دل کی حالت بدل جاتی ہے۔ بعض سلف صالحین کہتے ہیں کہ کبھی بندہ ایک کھانا کھا لیتا ہے پھر اس سے اس کا دل الٹ پلٹ ہو جاتا ہے، تو اس کے دل میں کچھ ایسا گھس جاتا ہے جیسے چمڑے میں کچھ گھس جاتا ہے، اور پھر وہ اپنی پہلی حالت پر کبھی واپس نہیں لوٹتا۔ یعنی دل جو ہے وہ میلا ہو جاتا ہے اور اس کا پھر دل نیکی کے کاموں میں نہیں لگتا، دل پر زنگ لگ جاتا ہے۔ حرام اور مشتبہ کھانے سے دل پہ زنگ چڑھتا ہے اور وہ تاریک ہوتا ہے۔ یہ چیز دلوں کو سخت بناتی ہے۔ ہر حرام کھانا دعا کی قبولیت کی رکاوٹوں میں سے ایک رکاوٹ ہے۔ پھر جو شخص ایک بھی حرام لقمہ کھائے اس کے بارے میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی مسلمان کا ناحق ایک لقمہ بھی کھایا تو بے شک اللہ تعالیٰ اسے اتنا ہی جہنم کا کھانا کھلائیں گے، اور جس نے کسی مسلمان کا ناحق کپڑا پہنا تو بے شک اللہ تعالیٰ اسی کی مانند اسے جہنم کا کپڑا پہنائیں گے، اور جو کوئی کسی مسلمان کے ساتھ دکھلاوے کی جگہ پر کھڑا ہوا یعنی ریاکاری وغیرہ کرنے کے لیے، قیامت کے دن اس کے دکھلاوے کے مقام پر اس کو کھڑا کیا جائے گا۔ یعنی قیامت کے دن اس کو سب کے سامنے اس کی بےعزتی ایک طرح سے ہوگی کہ یہ ہے وہ شخص جو دکھاوے کے کام کرتا تھا۔ پھر ایک اور حدیث میں تو اس سے بھی سخت وارننگ دی گئی ہے کہ جنت بھی حرام ہو سکتی ہے اگر انسان حرام کھانے سے پرہیز نہیں کرتا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حرام مال سے پلا ہوا جسم جنت میں نہیں جائے گا، اور الٹیمیٹلی جنت سے محرومی بھی ہو سکتی ہے۔ کعب بن اجرا کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے کعب بن اجرا، وہ گوشت اور خون والا جنت میں داخل نہیں ہوگا جو سود پر پلا بڑا ہو، وہ جہنم کا زیادہ مستحق ہے۔ یعنی اگر کسی کی ٹوٹل آمدنی سود ہی ہے اور وہی کھاتا ہے اور اسی سے ہی وہ سارے کام چلاتا ہے، تو اس سے جو گوشت بنتا ہے ایسا جسم جو ہے وہ جہنم کا زیادہ مستحق ہے۔ انسان کم کھا لے لیکن حلال کا کھائے۔ پھر یہ کہ حرام ذرائع آمدنی جو ہے ان کی تین قسمیں ہیں، یعنی کھانے پینے میں حرام چیزوں کی۔ نمبر ایک، ایسی چیز کھانا جسے اللہ نے حرام ٹھہرایا، جیسے مردار کھانا، خنزیر کھانا، شراب پینا۔ نمبر دو، حرام مال کے ذریعے سے حلال کھانا، جیسے چوری، ڈاکہ، رشوت، یتیموں کا مال وغیرہ۔ پھر حرام ذریعے سے مال کمانا، یعنی ایسا ذریعہ جو شرعی نہ ہو، جیسے حرام کاروبار، سود اور زانیہ کی اجرت اور گلوکار کی اجرت اور اسی طرح کی دیگر کمائیاں۔ پھر باطل طریقے سے مال کھانا۔ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں منع کیا ہے، وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور اپنے مال آپس میں باطل طریقے سے مت کھاؤ اور نہ انہیں حاکموں کی طرف لے جاؤ، تاکہ لوگوں کے مال میں سے ایک حصہ گناہ کے ساتھ کھاؤ، حالانکہ تم جانتے ہو، یعنی ایسا نہ ہو کہ تم لوگوں کا مال ناروا کھا جاؤ۔ اب یہ باطل طریقے کون سے ہیں؟ اس میں سود ہے، رشوت ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشوت دینے اور لینے والے پر لعنت فرمائی ہے، اور یہ جو اس آیت میں آتا ہے نا کہ تم اسے حکام کی طرف نہ لے جاؤ، تو یہ دراصل رشوت کا مال ہے جس کی وجہ سے انسان حاکموں سے اپنے حق میں فیصلے کروا لیتا ہے۔ پھر اسی طرح جھوٹی قسم سے سودا بیچنا ہے، یہ بھی حرام میں شامل ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی نے جھوٹی قسم کھا کر کسی مسلمان کا حق مارا تو اللہ اس کے لیے جہنم کو لازم کر دے گا اور اس پر جنت کو حرام کر دے گا۔ ایک آدمی نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اگرچہ وہ کوئی معمولی چیز ہی ہو۔ آپ نے فرمایا، اگرچہ وہ پیلو درخت کی شاخ ہی کیوں نہ ہو۔ پھر اسی طرح مزدور کی مزدوری نہ دینا۔ آپ نے فرمایا، تین طرح کے لوگ ہوں گے جن کا مد مقابل قیامت کے دن میں خود ہوں گا، اور ان میں سے ایک شخص وہ جس نے مزدور کوئی رکھا اجرت پر، اس سے پوری طرح کام لیا لیکن اس کی مزدوری نہ دی، یعنی ویجز پے کرنے کے بغیر ہی اس کو بھگا دیا۔ تو ہمیں رزق حلال کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز سے سلام پھیر کر یہ دعا کرتے تھے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا۔ اے اللہ، میں آپ سے علم نافع، پاکیزہ روزی اور مقبول عمل کا سوال کرتا ہوں۔
اور پھر حلال کے کفایت کرنے کی دعا بھی پڑھنی چاہیے، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، اے اللہ اپنے حلال کے ذریعے سے میری کفایت کر اور مہربانی سے مجھے اپنے علاوہ ہر ایک سے بے نیاز کر دے. تو کرنے کے کام کیا ہیں؟ حلال اختیار کریں، حرام کو چھوڑیں، حلال کے بارے میں اپنا شدید محاسبہ کریں کہ اس کا کھانا، کپڑا، اس کی ضروریات کی چیزیں کہاں سے بنی ہیں. جن چیزوں میں شبہ ہو اسے نہ کھائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے راستے میں کھجور دیکھی، آپ نے فرمایا اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ یہ صدقے کی ہے تو میں اسے ضرور کھا لیتا. بچوں کو بھی حلال کھانے کی تمیز سے کھائیں، کیونکہ بعض اوقات وہ بہت اصرار کے ساتھ جنک فوڈ کا مطالبہ کر دیتے ہیں اور پھر اس میں ہو سکتا ہے کہ ایسے انگریڈینٹس ہوں یا ایسی چیزیں ہوں جو حلال سے باہر ہوں، یعنی حرام ہوں. پھر اسی طرح جب آپ کوئی اور پروڈکٹس خریدیں، خصوصاً ایسی جگہوں پر جو مسلمان کنٹریز نہیں ہیں، بلکہ اب تو مسلمان کنٹریز کے اندر بھی بہت سی چیزیں امپورٹڈ ہوتی ہیں تو حلال حرام کی پرواہ نہیں کی جاتی، تو اس میں انگریڈینٹس جو ہیں وہ چیک کر کے چیزیں لینی چاہیے. اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے نیک اعمال قبول ہوں تو حلال کھانا لازم کر لیں. واسلف صالحین کہتے ہیں اگر آپ عبادت میں ایسے قیام کریں جیسے ستون گاڑا ہوا ہوتا ہے، یعنی ہلے جلے بغیر، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں جب تک آپ یہ خیال نہ کریں کہ آپ کے پیٹ میں کیا داخل ہو رہا ہے، یعنی آپ کا کھانا حلال ہے یا نہیں. تو عبادات کی قبولیت کا انحصار حلال کھانے پر ہے. اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عمن سواک. اور جو نیت کر لے، ارادہ کر لے، کوشش کرے، اللہ اس کو حلال عطا کرتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.